بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب لوگوں کو ویلکم کہتی ہوں. اینڈ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ کہ سب لوگ ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. میری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ آپ سب لوگ ہمیشہ خوش رہیں, آباد رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مقصد میں اور مجھے میرے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے, آمین. اگر آپ کو دعا اچھی لگے تو پلیز آمین لکھ دیجیے گا اینڈ اسلام کا جواب بھی دیجیے گا. فرینڈز, آج کے اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی اسٹائلش ابایا ڈیزائن لے کر آئی ہوں. یہ سلیوز کے ڈیزائن ہیں اور لیٹسٹ ڈیزائن ہیں سلیوز کے اور ابایا ڈیزائن آئیڈیاز ہیں. آئی ہوپ کہ یہ آئیڈیاز آپ کو اچھے لگیں گے. اس ویڈیو میں آپ کو تمام ڈیزائن ابایا سلیوز کے آئیڈیاز ہی نظر آئیں گے. تو بلیک ڈریسز, بلیک گاؤنس کے آئیڈیاز ہیں. اس میں کچھ آپ دیکھ سکیں گے, کچھ ابایا کے سلیوز پر تھریڈ ورک ہوگا, کچھ سمپل ہوں گی لیکن ویلی ڈیزائن میں ہوں گی اور کچھ کافتان اسٹائل میں ہوں گی. اور اس کے علاوہ بہت سے نئے آئیڈیاز ہوں گے ابایا سلیوز کے ریلیٹڈ. تو فرینڈ, اس میں آپ دیکھتے رہیے گا, اس جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ٹسل والی لیس لگی ہوئی ہے سلیوز پر بہت ہی اسٹائلش طریقے سے. اینڈ اسی طرح سے یہ تھوڑا سا مجھے لگتا ہے اسٹون ورک ہے اور کافتان اسٹائل میں یہ ابایا کا ہے اور بہت ہی اسٹائلش ہے. اگر ابایا سمپل ہو لیکن اس کی سلیوز تھوڑی سی اسٹائلش ہوں تو بہت ہی امیزنگ لک دیتا ہے. تو اگر آپ نے بایا بائی کرنا ہو تو پلیز اس کی سلیوز ضرور دیکھیے گا کہ آپ کس طرح کی سلیوز پسند کرتی ہیں. اس لیے آپ کو یہ ویڈیو دکھائی جا رہی ہے تاکہ آپ کو یہ آئیڈیا ہو جائے کہ آج کل بایا میں کون سی سلیوز ان ہیں اور کون سا ٹرینڈ ہے. تو آئی ہوپ کہ آئیڈیاز آپ کو اچھے لگ رہے ہوں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کر دیجیے گا, پیارے پیارے سے کمنٹس دیجیے گا اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا تو, اور بیل آئکن کو بھی پریس کر دیجیے گا. فرینڈ, یہ بیلی سلیوز ہیں ابایا کی, بالکل سمپل ابایا ہے لیکن اس کی سلیوز بہت ہی اسٹائلش ہیں اور بہت ہی بیوٹیفل لگ رہا ہے. اسی طرح سے یہ ابایا میں ٹسل فائی لیس لگی ہوئی ہے. اگر آپ فل اسٹچنگ کرنا چاہتی ہیں ابایا تو کسی بھی ڈیزائن سے خود بھی اسٹچ کر سکتی ہیں. اینڈ اس پر بٹن لگے ہوئے ہیں. یہ ابایا سردیوں کے لیے ہیں. آئی ہوپ کہ اگر آپ سردیوں میں ابایا پہنتی ہیں تو آپ ضرور بائی کریں گی. اور اس کے علاوہ فرینڈ, اس میں ڈھیروں نئے آئیڈیاز دیکھ رہی ہوں گی تو آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے لگیں گے. فرینڈز, آپ کے ساتھ ہر ویڈیو میں ایک میسیج شیئر کیا جاتا ہے. وہ میسیج یہی ہوتا ہے کہ کائنڈلی کبھی کسی کا دل مت دکھائیں, اوائڈ کیا کریں اس چیز سے کہ آپ کی وجہ سے کوئی بھی انسان ہرٹ نہ ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. خوش رہیں, آباد رہیں. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو کرونا وائرس سے محفوظ رکھے. جن مسلمانوں کو ہے اللہ تعالیٰ انہیں صحت یاب کرے اور انہیں لمبی عمر عطا کرے, آمین. اگر آپ کو دعا اچھی لگے تو پلیز آمین لکھ دیجیے گا. فرینڈز, کیپ سپورٹنگ می اینڈ ڈو سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو ونس اگین فرینڈس میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.